खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में तमाम हाज़रीन और नाज़रीन को प्यार भरा सलाम कबूल हो। आए मेरे साथ खुदा के ज़िंदा कलाम में से निकालिए मत्ती रसूल की अंजील और उसका 6वां बाब और उसकी 13वीं आयत खुदा के ज़िंदा कलाम में से पढ़ेंगे। मत्ती रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 13वीं आयत खुदा के ज़िंदा कलाम में से पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूँ लिखा है, और हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। जब यीशु मसीह इस रूह ज़मीन पर थे तो उन्होंने अपने शागिर्दों को एक दुआ सिखाई जिसको हतमी दुआ हम कहते हैं, दुआ रब्बानी भी कहते हैं। और जब भी किसी जगह पर इबादत होती है तो जब ये दुआ पढ़ी जाती है तो इसका मतलब है कि इबादत ख़त्म हो चुकी है। इसको इख्तितामी दुआ कहते हैं। और इस पूरी दुआ पर जब हम गौर करते हैं तो बहुत सारे मैसेज हमें मिलते हैं, जिनमें से आज एक मैसेज है, और हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा। आज का हमारा टॉपिक है आजमाइशें। कौन सा टॉपिक है? आजमाइशें। ज़रा ध्यान से पूरी तवज्जो के साथ सुनिएगा। जितने भी लोग टीवी पर इस मैसेज को सुन रहे हैं, जितने भी हाज़रीन हैं, वो ध्यान से इस कलाम को बड़ी तवज्जो के साथ आज सुनिएगा। आज हम आजमाइशों के तल्लुक़ से सीखने वाले हैं कि आजमाइशें किस की तरफ से आती हैं, क्यों आती हैं, कैसे आती हैं, और आजमाइशें जो होती हैं वो कितनी किस्म की होती हैं। ये सारी बातें हम थोड़े वक्त में सीखेंगे, क्योंकि आज इबादत के बाद पाकीशा भी है। तो आजमाइश खुदा के हर सच्चे फर्जंद का एक आम तजर्बा है। आजमाइश खुदा के हर सच्चे ईमानदार रास्तबाज बेटे और बेटी का एक आम तजर्बा है। हर एक ईमानदार शख्स अपनी ज़िंदगी में आजमाइशों का तजर्बा रखता है। ईमानदार लोगों के ऊपर आजमाइशें ज़्यादा आती हैं। कलाम इस बात की गवाही देता, शहादत देता है कि सादक की मुसीबतें बहुत सी हैं, लेकिन खुदा उन सब में से उनको निकलने के लिए राह पैदा कर देता है। लेकिन कई दफ़ा हम देखते हैं कि ईमानदार लोग जो हैं उन पर ज़्यादा आजमाइशें आती हैं। पिछली दफ़ा मैंने आपको बताया कि वो बीज जब पथरीली ज़मीन में गिरा, जब मुसीबत बरपा हुई, जब दुख बरपा हुआ, जब जुल्म बरपा हुआ, तो वो बीज जो है वो दुबाया गया। इसी तरह जब नए नए लोग मसीह में आते हैं, उन पर आजमाइशें आना शुरू होती हैं, उन पर दुख आना शुरू होते हैं, उन पर बीमारियां आना शुरू होती हैं, लोग उनको सताना शुरू करते हैं, लोग झूठे इल्ज़ाम उन पर लगाना शुरू करते हैं, तो खुदा के लोग जो हैं वो घबरा जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं। लेकिन याद रखिए, इमसाल की किताब में लिखा है, अगर तू आजमाइश के दिन, मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए तो तेरी कुव्वत बहुत ही कम है। और कलाम ये कहता है, अगर कोई मुसीबत ज़दा हो तो वो दुआ करे, अगर खुश हो तो हम के गीत गाए। यानी बेदिली होना, हौसला नहीं तोड़ना, हौसला नहीं छोड़ना, हिम्मत नहीं छोड़नी, पीछे नहीं हटना, या अपने ज़हन में गलत किस्म के प्लान नहीं बांधने कि इससे तो वही जिंदगी अच्छी थी, या खुदकुशी करने के ताल्लुक से नहीं सोचना। जब तक हम इस दुनिया में हैं तब तक मुसीबतें, बीमारियां, परेशानियां, आजमाइशें हमारे साथ साथ हैं। इसीलिए पौलुस कहता है कि अगर हम मसीह के साथ दुख उठाएंगे तो आसमान पर उसके साथ बादशाही भी करेंगे। यहाँ पर दुख है, वहां पर सुख है। मुकाशवा में लिखा, मैं तेरे सब आंखों के आंसू पूंछ डालूंगा, ना दर्द होगा
ना बीमारी होगी, ना मुसीबत होगी, ना भूख होगी, ना प्यास होगी, बल्कि लिखा है मैं तेरी आंखों के तमाम आंसुओं को पूंछ डालूंगा। 10 दिन तक तुम मुसीबत उठाओगे, जान देने तक वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। ईमानदार लोगों के ऊपर ज्यादा आजमाइशें आती हैं। खुदा का बंदा दाऊद कहता है अच्छा हुआ कि मैंने मुसीबत उठाई। मुसीबत उठाने से पहले मैं गुमराह था। कई दफा खुदा अपने लोगों पर आजमाइशें लाता, मुसीबतें लाता, दुख लाता है। जब खुदा के लोग खुदा से दूर चले जाते तो कलाम में लिखा है खुदा जिनको बेटे बनाता है उनको तो भी करता और कोड़े भी लगाता है ताकि वो खुदा के बेटे और बेटे ठहरे। इसीलिए ईमानदार लोगों पर ज्यादा आजमाइशें आती हैं। खुदा नहीं चाहता कि मेरे लोग मुझसे दूर चले जाएं। खुदा चाहता है जिस तरह मैं आदम और हवा के साथ गुफ्तगू करता था, रफाकत रखता था, इसी तरह मेरे लोग भी मेरे साथ रहें। और यह हकीकत बात है कि जब मुसीबतें आती हैं, दुख आते हैं तो हम खुदा को ज्यादा जो है वो याद करते हैं। ये सबको तजर्बा होगा कि नहीं? इसलिए मैंने शुरू में ये बताया है कि आजमाइश जो है ये हर एक सच्चे ईमानदार शख्स का शख्सी आम तजर्बा है, आम जिसको कहते हैं। आमीन। सो हम देखते हैं कि पुराने अहदनामा में हम शुरू से जो है वो स्टार्ट करेंगे कि पुराने अहदनामा में शैतान जो है उसने आदम और हवा को आजमाया। पहले हवा को उसने आजमाया। उसने कहा क्या खुदा ने वाकई तुम्हें मना किया है? खुदा ने जो है वो जानबूझकर ऐसा किया है। खुदा जानता है कि जब तुम इस फल को खाओगे तो तुम खुदा की मानद हो जाओगे, नेक और बद की पहचान में। इसलिए खुदा ने जानबूझकर तुम्हें मना किया है। तुम खाओ और तुम खुदा की मानद हो जाओगे। कुछ नहीं होगा, खाकर तो देखो, एक दफा उसको देखकर तो देखो। और लिखा है जब हवा ने उस फल को देखा और उसने कहा कि ये फल देखने को इतना खुशनुमा मालूम होता है, खाने को कैसा होगा। फिर उसने बाद में तोड़ा और उसको खाया। और कलाम खुदा में आंखों की ख्वाहिश के ताल्लुक से लिखा हुआ है। आंखों की ख्वाहिश, जिंदगी की ख्वाहिश, जिंदगी की शेखी, ये सारी हमें जो है आजमाइशों की तरफ लेकर जाती हैं। आदम को आजमाया गया, लूसीफर फरिश्ते को खुदा हर रोज आजमाता था और खुदा उसको चेक करता था। खुदा कहता मेरा तख्त यहाँ से उठाकर वहां ले जाओ, वहां से उठाकर इधर ले आओ। हर रोज खुदा लूसीफर फरिश्ते को आजमाता था कि ये मेरे साथ कितना वफादार है, मैंने इसको इतना रुतबा, इतनी इज्जत, इतना मकाम दिया है, इसको फॉरमैन बनाया है, ये सारे फरिश्तों के ऊपर हुक्मरानी करता है। लेकिन उसने क्या किया? एक दिन उसने कहा कि मैं तो अपना तख्त खुदा के तख्त से भी ऊंचा बनाऊंगा। वो आजमाया गया और फिर क्या हुआ? आजमाइश पर गालिब ना आया और खुदा ने उसको क्या किया? आसमान से नीचे जमीन पर फेंक दिया। इसी तरह हम देखते हैं मत्ती रसूल की इंजील और उसके 4 बाब में यीशु मसीह आजमाया गया। शैतान यीशु मसीह के पास आया। वो जानता था कि 40 दिन से इसने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं पिया, इसको भूख लगी है, इसको प्यास लगी है। वो उसके पास आया और कहने लगा अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों को कह कि ये रोटियां बन जाएं। अगर वो कहता तो पत्थरों में रोटियां बन जाना था। हालेलुया, हालेलुया। जो कि लिखा है वो पत्थरों में से अब्राहम की औलाद पैदा कर सकता है। अगर पत्थरों से अब्राहम की औलाद पैदा हो सकती है तो पत्थर रोटियां भी बन सकते हैं। आमीन। इसलिए देखें अब ने 3 दफा जमाया अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तान नीचे गिरा दे, क्योंकि तेरी बाबत लिखा है कि वो अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा ले ताकि तेरे पांव को पत्थर से ठेस ना लगे। और फिर उसने कहा अगर तू मुझे झुककर सिजदा करे तो दुनिया की सारी शान और शौकत मैं तुझे दे दूंगा। लेकिन वो नहीं जानता था कि थोड़े ही अरसे के बाद बाप ने जमीन और आसमान का सारा इख्तियार बेटे को देने वाला है। हालेलुया। और देखें यीशु मसीह ने आजमाइशों का मुकाबला किया, भूख में प्यास में भी उसने मुकाबला किया। हम कई दफा मुकाबला नहीं करते,
हमें भूख लगी हो, हमें प्यास लगी हो, हम मुकाबला नहीं करते, इब्लीस हमें आजमाता है और फिर हम आजमाइश में फेल हो जाते हैं। आजमाया जाना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन आजमाइश में फेल हो जाना यह बुरी बात है। आजमाया जाना गुनाह नहीं, लेकिन आजमाइश पर फतह ना पाना यह गुनाह है। और एक है, देख गुनाह तेरे दिल के दरवाजे पर दबका बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालिब आ। हमें गालिब आने की जरूरत है। एक खादम ने कहा है कि हम परिंदों को अपने सर पर उड़ने से तो मना नहीं कर सकते, लेकिन उनको अपने सर पर घोंसला बनाने से मना कर सकते हैं। आजमाइशों को हम रोक नहीं सकते, मुसीबतों को हम रोक नहीं सकते, बीमारियों को हम रोक नहीं सकते, मुखालफत को हम रोक नहीं सकते, और इसी तरह झूठे इल्जामात को हम रोक नहीं सकते, सताए जाने को हम रोक नहीं सकते। हम इब्लीस को रोक नहीं सकते। इब्लीस को खुली छुट्टी है, उसकी डोर को ढीला छोड़ा हुआ है खुदा ने, उसके पास वक्त थोड़ा है, इसलिए वो थोड़े वक्त में बहुत जल्दी जो है वो लोगों को गुमराह करने में मगन है, मसरूफ है, लगा हुआ है, ताकि हर रोज किसी न किसी ईमानदार शख्स को गिराए। और कलाम कहता है तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस शेरे बब्बर की तरह दौड़ता फिरता है ताकि तुम में से किसी शख्स को फाड़ खाए। वो हम उसको रोक नहीं सकते कि वो ऐसा ना करे, लेकिन वो हमारे ज़हनों में बुरे ख्यालात, बुरे मंसूबे, बुरे इरादे डालता है, लेकिन हम उनको अपने दिमाग में, अपने दिल में घोंसला बनाने से रोक सकते हैं। बस खुदा के रूह के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। लेकिन हम मुकाबला नहीं करते, हम मुकाबला करने की बजाय हम परेशान हो जाते हैं। ऐसे है ना, ते जड़ा डर गया वो मर गया। हम डर जाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं, हम खुद मुकाबला नहीं करते, हम खुद उसको नहीं जानते। जैसे यीशु ने कहा शैतान दूर हो, हम खुद उसको नहीं कहते ऐ शैतान अपनी बीमारी को उठा, अपनी परेशानी को उठा, ऐ बदरू हो यीशु के नाम से मेरी जिंदगी से निकल जाओ, क्योंकि ये बदन यीशु मसीह का है, तेरा यहाँ पर कोई इख्तियार नहीं। हम खुद बीमारियों को नहीं जानते, हालांकि यीशु मसीह ने हमें इख्तियार दिया है, कलीसिया को इख्तियार दिया है कि मैंने तुमको हुक्म दिया है, इख्तियार दिया है, सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत के ऊपर गालिब हो। जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंध जाएगा, और जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुल जाएगा। हम अथॉरिटी को इस्तेमाल नहीं करते, हम इख्तियार को इस्तेमाल नहीं करते, हमें इस्तेमाल करने की जरूरत है। हम दूसरों से दुआएं करवाते रहते हैं, हम अपनी आंखें कभी किसी पास्टर की तरफ लगाते हैं, कभी किसी पास्टर की तरफ लगाते हैं, हम अपनी अथॉरिटी को इस्तेमाल नहीं करते। आपके पास अथॉरिटी है, आप यीशु मसीह के खून से धुल चुके हैं, आपके ऊपर खुदा का रूह, आपके पास उसका इख्तियार, उसकी अथॉरिटी है। यीशु मसीह ने दिलेरी से कहा ना, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मेरे पास है। तो आपके पास भी इख्तियार है, आप खुद मुसीबतों को डांटिए, खुद बदरूहों को डांटिए, खुद बीमारियों को डांटिए, लानतों को डांटिए, बुरे हालात को डांटिए, गरीबी को डांटिए, कर्ज की लानत को डांटिए, और वो आपसे दूर हट जाएंगे। आमीन। इसलिए खुदा के जिंदा कलाम में आज बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यकूब का पहला खत, यकूब का आम खत, उसका पहला बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है। किसी बहुत बड़े खादिम ने कहा है कि जब आजमाइश आ जाए तो खुदा से ये नहीं कहना चाहिए कि जल्दी जल्दी मुझे आजमाइश में से निकाल, ये कहना चाहिए कि खुदावंद मुझे इस आजमाइश में कायम और दायम रहने की तौफीक अता कर। क्योंकि ग्रंथियों के खत में पौलुस रसूल ये कहता है कि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत खुदा के हुजूर अज़हद बारी जलाल पैदा करती है। हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत, और मेरा ये तजर्बा है कि जब कोई बड़ी मुसीबत, कोई बड़ा झूठा इल्जाम मेरे ऊपर लगाता है या मेरे ऊपर की बड़ी आजमाइश आती है, तो थोड़े ही दिनों के बाद एक बहुत बड़ी खुशखबरी होती है। आमीन।
تھوڑے ہی دنوں کے بعد، یہ کلام کی بات ہے، رات کو تو شاید رونا پڑے لیکن صبح خوشی کی نوبت آئے گی۔ ہم مصیبتوں میں سے گزرنا نہیں چاہتے، لیکن آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے جتنے لوگ ہیں وہ مصیبتوں میں سے گزرے ہیں، وہ آزمائشوں میں سے گزرے ہیں، اور پھر جا کر لکھا ہے خدا نے اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع مسیح کے نام کے سامنے ہر ایک گھٹنا جھکے اور ہر ایک زبان اقرار کرے کہ وہی خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ یوسف پر آزمائش آئی، پوتیفار کی بیوی نے کہا وہ خوبصورت تھا، اس نے اس کو اکسانے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنا پراہن وہاں پر چھوڑ کر بھاگ گیا، اور اس کی بیوی نے پھر اس پر جھوٹا الزام لگایا کہ یہ سچائی کی وجہ سے بھی آزمائش آ جاتی ہے، اور اس کو دکھ سہنا پڑا، اس کو قید میں جانا پڑا۔ قید میں بھی خدا اس کے ساتھ ہے، قید میں بھی اس نے 2 خوابوں کی تعبیر کی، 2 بندوں کی، اور وہ خواب پورے ہوئے، تعبیر پوری ہوئی، اور پھر اس نے بادشاہ کے خوابوں کی تعبیر کی، اور پھر اس کو باہر نکالا گیا، اور پھر اس کو دوسرے درجے کا حاکم قرار دیا گیا۔ اس نے انکار نہیں کیا کہ خداوند میں تو راست باز ہوں، میں نے تو کبھی دل میں سوچا بھی نہیں کسی پرائی عورت کے تعلق سے، یہ میرے ساتھ کیا ہوا؟ اس نے آزمائش کی برداشت کی۔ ہاللیلویہ۔ آپ نے پڑھا ہوگا کلام میں کہ کوئی اس نے شکایت نہیں کی، کوئی اس نے گرا نہیں کیا۔ آج ہمیں بھی آزمائش کی برداشت کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا سے یہ دعا کریں کہ خداوند مجھے آزمائش میں قائم اور دائم رہنے کی توفیق عطا کر۔ ایوب پر بھی مصیبت آئی، بی بی کہتی چھوڑ ایسے خدا کو جس نے تیری یہ حالت کر دی ہے، تکفیر کر اور مر جا۔ ہاں جب آزمائش آتی تو کئی لوگ آپ کا ذہن آ کر منصر کرتے ہیں، ہاں آپ کے اوپر کسی نے جادو کر دیا ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، لیکن ہو سکتا ہے وہ آزمائش خدا کی طرف سے آئی ہو سکتا ہے وہ شیطان کی طرف سے آزمائش آئی ہو۔ اکثر اوقات یہ دیکھا گیا کہ جب ہم صحیح طرح خدا کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں تو شیطان کی طرف سے آزمائشیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور جب ہم خدا سے ڈنڈی مار رہے ہوتے ہیں نا تو پھر خدا کی طرف سے آزمائشیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ تجربہ تو آپ سب کا ہو گیا ہوگا۔ اس لیے ایوب نے کہا اسی نے دیا اور اسی نے لیا اور اسی کا نام مبارک ہو، تو تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ آزمائش کی برداشت نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ تکفیر کر اور مر جا، تو وہ نادان لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جو آزمائش کی برداشت نہیں کرتے، صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ خوشحالی ہو۔ موسم بدلتے ہیں کہ نہیں؟ بولے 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 شاباش، موسم بدلتے ہیں کہ سدا بہار ایک ہی موسم رہتا ہے؟ 4 موسم آتے ہیں نا۔ زندگی میں بھی اتراؤ چڑھاؤ آتا رہتا ہے، زندگی میں بھی بدلاؤ آتا رہتا ہے، کبھی دکھ آتے ہیں، کبھی سکھ آتے ہیں، کبھی خوشی ہے، کبھی غم ہے۔ یہ تمام حالات جب تک ہم زندہ ہیں، زندگی کے نشیب و فراز میں تمام حالات آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں تمام حالات میں خداوند میں قائم رہنا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یسوع نے کہا اگر تم مجھ میں اور میری باتیں تم میں تمام حالات میں قائم اور دائم رہیں تو جو کچھ تم زمین پر چاہو گے آسمان پر وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ ہم صرف سکھ ہی لینا چاہتے ہیں، دکھ نہیں لینا چاہتے، لیکن یاد رکھیں پہلے دکھ پھر سکھ۔ ہاللیلویہ۔ یہ بھی آپ کا تجربہ ہوگا، اس لیے پہلے دکھ برداشت کریں مسیح کے لیے، اور پھر مسیح جو ہے آپ کو دنیا کی سب قوموں سے زیادہ سرفراز کرے گا۔ یہاں پر لکھا ہے یعقوب کا عام خط اس کا پہلا باب 12ویں آیت میں کہ مبارک ہے وہ شخص، یعنی وہ شخص لکی ہے۔ یسوع مسیح نے کہا جب لوگ تمہیں ستائیں گے، جھوٹے الزام تم پر لگائیں گے تو تم مبارک ہوگے، اس وقت گھبرا نہ جانا، پریشان نہ ہو جانا، چونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہوگا۔ خوشی کرنا، نہایت اچھلنا اور شادمان ہونا۔ کئی دفعہ تو لوگ لڑائی پر اتر آتے کہ فلاں شخص نے ایسی بات کی تو کیوں ایسے ہے کہ نہیں؟ ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ کم از کم یسوع کو قبول کرنے کی وجہ سے ہمارے اوپر ایسی باتیں لوگ دھبے لگا رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے مخالفت ہو رہی ہے تو مسیح کی خاطر ہو رہی ہے نا۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جب ہم نے مسیح کو قبول نہیں کیا تھا تو اس وقت ایسا نہیں تھا، ایسے ہی نا۔ پالوس کی زندگی میں آپ دیکھ لیں،
پہلے پولس لوگوں کو قتل کرتا تھا، لوگ اس سے ڈرتے تھے. جب اس نے مسیح کو قبول کر لیا تو لوگ اس کو پتھر مار رہے ہیں، لوگ اس کو کوڑے مار رہے ہیں، لوگ جو ہیں وہ اس پر جھوٹے الزام لگا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں. لیکن پھر بھی وہ کہتا ہے کون سی چیز ہے جو مجھے مسیح کی محبت سے جدا کر سکتی ہے؟ تنگی، ننگا پن، بھوک، پیاس. کہتا تلوار بھی مجھے مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. اس لیے کلام میں لکھا مبارک ہے وہ شخص جو آزمائش کی برداشت کرتا ہے، یعنی اس کا مقابلہ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ آزمائش کا مقابلہ کرتا ہے. ہاللیلویا. مثال کے طور پر روڈ پر گاڑی ہم چلا رہے ہوں اور وہاں پر بریکیں فیل ہو جائیں تو پھر ڈرنا چاہیے کہ اس کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اس کی ایکسیلیٹر سے پہنچ ہے وہ اٹھا لیا جائے، اس کی ریس کو کم کر دیا جائے تاکہ گاڑی رک جائے، کہ اور ریس پہ پیارا کھدڑا چاہیے ابھی اور گا جائے. ڈریں گے تو مریں گے، نہیں ڈریں گے تو کچھ نہیں ہوگا. ہاللیلویا. آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ کو پتا آپ کا پاسٹر کوئی بھی بزرگ افتاح کیسا آ جائے تو اسے ڈرتا نہیں. ہاللیلویا. وجہ کیا ہے؟ چونکہ خداوند پر بھروسہ ہے، اس کے اس کلام پر بھروسہ جو اس نے کیا ہے کہ تمہیں کسی چیز سے کوئی نقصان نہیں پہنچے. ہاللیلویا. تو پھر یقین کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. لکھا ہے پہلا کرنتھیوں 10واں باب اس کی 13ویں آیت میں لکھا تم کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے. پہلا کرنتھیوں اس کا 10واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے تم کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے جو انسان کی برداشت سے باہر ہو. ابھی تک تم پر کوئی ایسی آزمائش نہیں آئی کہ جس کی آپ برداشت نہ کر سکے، جو آپ سے ہیوی ہو. ٹھیک ہے جی، جس کی آپ برداشت نہ کر سکیں. ابھی تک کوئی ایسی آزمائش تم پر نہیں آئی. اور خدا سچا ہے، وہ انسان نہیں کہ جھوٹ بولے، اور نہ وہ آدمزاد ہے کہ اپنا ارادہ بدلے، بلکہ جو کچھ کہتا ہے اس کے پیچھے کھڑا رہتا ہے. آسمان اور زمین ٹل سکتی ہیں لیکن اس کے منہ سے نکلی ہوئی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی. لکھا ہے اور خدا سچا ہے، وہ تم کو تمہاری طاقت سے زیادہ آزمائش میں نہ پڑنے دے گا، بلکہ آزمائش کے ساتھ نکلنے کی راہ بھی پیدا کر دے گا تاکہ تم اس کی برداشت کر سکو. اکثر اوقات جب پل بنائے جاتے ہیں تو سامنے ایک بورڈ لگایا جاتا ہے کہ یہ پل 10 ٹن تک وزن اٹھا سکتا ہے، باقی جو ہیوی گاڑیاں ہیں وہ کسی اور راستے سے گزرے، اس کے اوپر سے نہ گزرے. چونکہ بورڈ لکھا ہوتا ہے کہ یہ پل صرف 10 ٹن تک وزن اٹھا سکتا ہے، اس کے اوپر سے وہ گاڑیاں گزر سکتی ہیں جن کے اوپر 10 ٹن سے کم جو لوڈ ہے. اسی طرح خدا ہمارے اوپر اتنا لوڈ نہیں ڈالتا، اتنی آزمائشیں، اتنی بڑی بیماریاں، ہمیں اتنی بڑی بڑی پرابلمز میں، مسئلوں میں پڑنے نہیں دیتا جن کی ہمارے اندر قوت برداشت نہ ہو. خدا صرف اتنی ہی ہمارے اوپر آزمائش لاتا ہے جتنی ہم برداشت کر سکتے ہیں. بچے کو اتنی میڈیسن دی جاتی ہے نا جتنی وہ برداشت کر سکتا ہے، یا اتنی اس کو خوراک دی جاتی ہے جتنی کہ وہ برداشت کر سکتا ہے. ہم ماں باپ ہونے کے ناطے اس بات کو جانتے ہیں، اسی طرح خدا بھی ہمارے بارے میں جانتا ہے. آزمائشوں کے تعلق سے ہم سیکھ رہے ہیں. یعقوب کا خط اس کا پہلا باب 13ویں آیت میں لکھا جب کوئی آزمایا جائے تو یہ نہ کہے کہ میری آزمائش خدا کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے. خدا اس طرح نہیں آزماتا کہ وہ آپ کو کہے کہ آپ چوری کرنے کے لیے چلے جائیں، آپ کسی کو قتل کرنے کے لیے چلے جائیں، آپ زنا کرنے کے لیے چلے جائیں، یا کوئی اور ایسا الٹا کام. خدا اس طرح سے نہیں آزماتا، اس طرح سے شیطان آزماتا ہے کہ نہیں؟ شیطان آتا ہے ہمارے ذہنوں میں آ کر برے خیالات ڈالتا ہے، بری سوچیں ڈالتا ہے، برے منصوبے ڈالتا ہے، آنکھوں کی خواہش، زندگی کی خواہش، زندگی کی شیخی جو ہے وہ ہمارے اندر ڈالتا ہے، اور پھر ہم خود جو ہے اس آزمائش میں پھنس جاتے ہیں.
اگر ہم دیکھیں کلام خدا میں سے، میرے ساتھ آپ حوالہ آپ نکال سکتے ہیں، پہلا یوحنا کا خط اس کا دوسرا باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے، ہم دنیا میں رہتے ہیں اور آزمائشیں بھی دنیا میں ہیں، آسمان پر نہیں ہیں۔ آسمان پر جا کر خواہش بھی مٹ جائے گی، بدن بھی چینج ہو جائیں گے، سب کچھ نیا ہو جائے گا۔ جتنی دیر تک ہم دنیا میں ہیں اتنی دیر تک آزمائشوں کا آنا ضروری ہے، اور جو آخر تک کلام میں لکھا برداشت کرے گا وہ زندگی کا تاج حاصل کرے گا۔ آخر تک، جان دینے تک وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ لکھا ہے 16ویں آیت میں، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے، یعنی جسم کی خواہش، حرام کاری، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، حسد، لڑائیاں، جھگڑے، تفرقے، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچنا، زناکاری، یہ جب تک ہم دنیا میں ہیں اور گوشت اور خون میں ہیں تب تک یہ خواہشیں بھی موجود ہیں۔ اور آگے لکھا ہے، یعنی جسم کی خواہش، آنکھوں کی خواہش، زندگی کی شیخی، وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے۔ یعنی خدا اس طرح سے ہمیں نہیں آزماتا کہ آپ کسی کو بری نگاہ سے دیکھیں، آپ اپنے بدن کا غلط استعمال کریں، آپ شیخی ماریں، آپ گمنڈ کریں، آپ فخر کریں۔ پولس کہتا ہے، اگر میں فخر کرتا ہوں تو یسوع مسیح کی صلیب پر فخر کرتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ اب تک قائم رہے گا۔ ہاللیلویہ۔ جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے، اس لیے اس نے کہا، اے باپ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو، اور ہمیں آزمائش میں نہ لا۔ ہاللیلویہ۔ یعقوب کا پہلا خط، اس کا یعقوب کا عام خط، اس کا پہلا باب 14ویں آیت میں لکھا ہے، ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھینچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے۔ کئی دفعہ ہم شیطان کا نام لگا دیتے ہیں یا خدا کا بھی نام لگا دیتے ہیں۔ میں نے شیطان کے تعلق سے بھی آپ کو بتایا کہ وہ کیسے آزماتا ہے، خدا کے تعلق سے بھی آپ کو بتایا، اور بھی بتاؤں گا کہ وہ کیسے آزماتا ہے۔ ابراہم کو بھی اس نے آزمایا کہ نہیں؟ ابراہم کو کہا، جس سے تو سب سے زیادہ پیار کرتا ہے اس کو میرے لیے قربان کر۔ اور وہ کون تھا؟ اسحاق تھا۔ اور وہ جانتا تھا ابراہم کہ جس نے اتنے سالوں کے بعد مجھے بیٹا دیا ہے، لینے کے لیے نہیں، مجھے دیا۔ ہاللیلویہ۔ خدا کے لوگ اس کے محرم راز ہوتے ہیں، اور جب اس نے اس کو باندھ دیا، چھری چلانے لگا، تو اس نے کہا ہاتھ روک لے، کیونکہ میں جان گیا ہوں کہ تو مجھ سے زیادہ کسی سے بھی پیار نہیں کرتا۔ اور یہی ہمارا خدا چاہتا ہے۔ آمین۔ اکثر اوقات جب ہم تیار ہوتے ہیں تو مہمان آ جاتے ہیں اور ہم رک جاتے ہیں، چرچ جاتے جاتے رک جاتے ہیں۔ یہ بھی آزمائش شیطان کی طرف سے ہے۔ شیطان لوگوں میں ایسے ہو کر آ جاتا اس ٹائم پر، اس تو پہلا بھی آ سکتے سی، اس تو بعد بھی آ سکتے سی۔ چلو آئے گے تو انہوں نے کہو بھائی اسی تیار ہوئے چرچ جان واسطے کہ وہ تمہیں پانی پانے آؤ ہوں آپ کٹھی چرچ چاہتے ہیں، لیکن ہم رک جاتے ہیں۔ ہم اپنے رشتہ داروں کو خوش کرتے ہیں، مہمانوں کو ہم خوش کرتے ہیں، کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے۔ یہ بھی آزمائش ہے جو شیطان ہمیں روکتا ہے، کیونکہ شیطان کو پتا آج پاکشاہ کی میٹنگ ہے، یہ جائیں گے پاکشاہ لیں گے، ان کو قوت ملے گی، ان کو طاقت ملے گی، گزری غلطیاں خطا گناہ ان کے معاف ہو جائیں گے، پتہ نہیں آج ان کی ضرورت کے مطابق کلام ہونے والا ہے۔ اس لیے وہ کوئی نہ کوئی رکاوٹ جو ہے وہ کر کے روک دیتا ہے اور لوگ چرچ میں نہیں آتے، اور وہ کلام شاید اس خاندان کے لیے ہوتا ہے، اس دن خاص طور پر ہوتا تو سب کے لیے، لیکن خاص طور پر شاید اس خاندان کے لیے ہو جن کو ابلیس نے روک لیا۔ ہمیں ان آزمائشوں پر غالب آنے کی ضرورت ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کئی دفعہ ہم خود ہی گناہ کرتے ہیں، اپنی خواہشوں کو پورا کرتے ہیں، اور جب پھنس جاتے ہیں گناہ میں، دنس جاتے ہیں، پھنس جاتے ہیں، تو پھر ہم کہتے ہیں شیطان نے ایسا کر دیا، پھر ہم الزام لگاتے ہیں خدا نے ایسا کر دیا، پھر ہم کہتے ہیں خدا کی یہ مرضی تھی۔
اب خدا نے ہمیں عقل دیا نا کہ روڈ کراس کرنا ہے تو ادھر بھی دیکھنا ہے, ادھر کو بھی دیکھنا ہے. اور اگر ہم دیکھیں نا, بعض لوگوں کو میں نے دیکھا روڈ کراس کرتے نہ ادھر دیکھتے نہ ادھر دیکھتے اور چلتے جاتے ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ کتنا آدمی بلاک کو دے کر رک جاتا ہے, چھپ جاتا ہے, لیکن نادان بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں اور وہ نقصان اٹھاتے ہیں. ہمیں احتیاط کے ساتھ چلنا ہے. آنکھیں دی ہمیں خدا نے, عقل دی ہے, ہم احتیاط کے ساتھ آنکھیں کھول کر ٹھنڈے دماغ کے ساتھ, صبر کے ساتھ ہمیں روڈ کو کراس کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں گے اور کلام خدا میں سے متی سورۃ الانجیل 16ویں باب کی 22ویں آیت میں یسوع مسیح نے پطرس کو جھڑکا تھا, چونکہ پطرس میں شیطان آ گیا تھا. یسوع مسیح نے کہا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم پکڑوایا جائے اور غیر قوم کے حوالے کیا جائے اور وہ اس کو قتل کرے اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے. پطرس نے کہا نا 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 نا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, بالکل میں ایسا نہیں ہونے دوں گا. میرے پاس خنجر بھی ہے, میرے پاس چھرا بھی ہے, سب کچھ ہے, میں تو ایسا نہیں ہونے دوں گا. اور آپ کو پتا ہے جب یسوع کو پکڑنے کے لیے آئے تو کیا کیا پطرس نے؟ سردار کہن کے نوکر کو اس کے کان کو اڑا دیا. ایسے ہے نا, یسوع نے پطرس کو ڈانٹا. یسوع نے کہا شیطان دور ہو, چونکہ شیطان اس میں آ گیا تھا جو اس کو روک رہا تھا کہ کفارے کا کام نہ ہو. اس کا مطلب ہے کہ ایماندار لوگوں میں بھی شیطان آ سکتا ہے. جب وہ ان کی زندگی دعائی زندگی نہیں ہوتی, جب رول کچھ ان میں نہیں ہوتا, تو پھر شیطان وہاں پر بھی آ کر روک سکتا ہے. خدا کے پلان کو, اس کے منصوبے کو, اس کے ارادے کو پامال کر سکتا ہے, روک سکتا ہے, ریجیکٹ اس کو کر سکتا ہے. آزمائشوں کے مقاصد کیا ہیں؟ آخری بات ہے, آزمائشوں کے مقاصد کیا ہیں؟ کیوں آزمائشیں آتی ہیں؟ آخر کیا وجوہات ہے؟ نمبر 1, خدا ہمارے ایمان کی جانچ پڑتال کرتا ہے کہ ہم ایمان کے قدموں پر کھڑے ہیں یا کہ نہیں, ہم ایمان پر ہیں یا کہ نہیں. اور اسی لیے خدا کا بندہ پولس کہتا ہے اپنے آپ کو جانچو اور پرکھو کہ تم ایمان پر ہو یا کہ نہیں ہو. خدا ہمیں جانچتا ہے کہ ہمارا بھروسہ, ہمارا یقین, ہمارا توکل خدا پر ہے یا کہ نہیں. ہمارے اندر کم اعتقادی تو نہیں. یسوع مسیح کی جگہ پر اپنوں کے پاس گیا اور لکھا وہاں پر بہت سارے معجزات نہ دکھا سکا. کیوں؟ چونکہ یسوع نے ان کے ایمان کو جانچا, ان کے ایمان کو پرکھا, اور لکھا ہے یسوع نے کہا اے کم اعتقاد ہو تمہارا ایمان کہاں گیا. کشتی میں طوفان آ گیا اور یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو ڈانٹا, اے کم اعتقاد ہو تمہارا ایمان کہاں گیا. وہ ایک آزمائش تھی. یسوع مسیح چیک کر رہا تھا کہ یہ کیا کرتے ہیں. یہ اس طوفان کو ڈانٹتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, اس کو روکتے ہیں. یہ ان کو پتا ہے, ان کو یقین ہے کہ میں یہاں پر ہوں, کچھ نہیں ہوگا. ان کو یقین کرنا چاہیے تھا کہ ہمارا استاد یہاں پر ہے, کچھ نہیں ہوگا. لیکن وہ ڈرنے لگے, اے استاد ہم تو ڈوبے جا رہے ہیں, ہم تو مر رہے ہیں, تو سویا ہوا ہے. پھر یسوع نے اس سے پہلے کہ وہ طوفان کو ڈانٹا, اس نے اپنے شاگردوں کو ڈانٹا, اے کم اعتقاد ہو تمہارا ایمان کہاں گیا. پھر اس نے طوفان کو ڈانٹا اور طوفان تھم گیا. تو آزمائشوں کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے ایمان کی جانچ پڑتال کرتا ہے. ہمارے اندر کون سا ایمان ہے, شک والا ہے, کمزور ایمان ہے, مضبوط ایمان ہے, ڈاماڈول ایمان ہے, کون سا ایمان ہمارے اندر موجود ہے. خدا ہمیں چیک کرتا ہے. یعقوب کا پہلا خط اس کا یعقوب کا خط اس کا پہلا باب اس کی 2-3 آیت میں لکھا ہے, اے میرے بھائیو جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑو تو اس کو یہ جان کر کمال خوشی کی بات سمجھنا کہ تمہارے ایمان کی آزمائش صبر پیدا کرتی ہے. ہلیلویا. اے میرے بھائیو جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑو تو اس کو یہ جان کر کمال خوشی کی بات سمجھنا. وہ ایماندار لوگوں کو انکرج کر رہا ہے, ان کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے کہ جب تمہارے اوپر آزمائشیں آئیں تو گھبرانے کی ضرورت نہیں بلکہ خوش ہونے کی ضرورت ہے.
हालेलुया। कि तुम्हारी ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है। हालेलुया। अय्यूब की मिसाल मैंने आपको दी, अय्यूब पर आजमाइश आई और आजमाइश ने सब्र को कायम किया। कि सब्र का फल की होता है मिठा। 11,000 मौलजर मौशी गया उसका, 10 बेटे बेटियां गए और खुदा ने दोबारा 22,000 मौलजर मौशी उसको दिया, और उन बच्चों से भी ज्यादा खूबसूरत बच्चे खुदा ने अपने बंदा को दिए। सो ये है हमारे ईमान की जांच पड़ताल। और नंबर 2, हमारी फर्मा बरदारी का इम्तहान। अब्राहम की मिसाल, खुदा अपने बंदा अब्राहम की फर्मा बरदारी को आजमा रहा था कि ये मेरे साथ कितना वफादार है, इसकी मोहब्बत मेरे साथ कितनी सरगर्म है, ये मुझसे ज्यादा किसी और को तो प्यार नहीं करता। और देखिए खुदा ने उसको आजमाया और वो अपनी फर्मा बरदारी में कायम और दायम रहा, और आज भी अब्राहम का नाम जिंदा है। हालेलुया। आज भी उसको ईमानदारों का बाप गिना गया है, कहा गया है, क्योंकि खुदा ने उसको आजमाया और वो अपनी आजमाइश में कायम और दायम रहा। पहला ग्रंथियों उसके 10वें बाब की 13वीं आयत पर लिखा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा। खुदा जानता है कि हम कितना बोझ बर्दाश्त कर सकते हैं, हम कितना दबाव और तनाव सह सकते हैं। खुदा इस बात के तल्लुक से जानता है। इसलिए जब आजमाइशें आए तो हमें उन आजमाइशों में घबराना नहीं। खुदावंद आप सबको आज के कलाम के वसीले से बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। और आप सबको आजमाइशों पर कायम और दायम रहने की तौफीक अता करे, बर्दाश्त करने की तौफीक अता करे, और आजमाइशों का, मुसीबतों का मुकाबला करने की तौफीक अता करे। गॉड ब्लेस डायरेक्ट टीवी। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू।